बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम अज़ीज़ तलबा और दोस्तों, आज भी हम सेल प्रमोशन के एक अहम मौजू पर बात करेंगे जो है फ़रोख्त के नुकात। इस हवाले से हम आपको बताएंगे कि फ़रोख्त का अमल और फ़रोख्त का कुलिया से क्या मुराद है और इसमें कौन से अमल तज्ज़िये शामिल है। इसमें सबसे पहले अगर हम कुछ अहम नुकात की बात करें जिस पर हम बाद में डिस्कशन करेंगे लेकिन अभी आपको मैं बताऊंगा कि इसमें इम्कान फ़रोख्त, पेश रसाई के तरीके, पेशकश, रद्द, इतराज़ात, लेन देन का वकू होना, ये शामिल है। इस पे आज की वीडियो में हम बात करेंगे, आपको बताएंगे कि फ़रोख्त के नुकात से क्या मुराद है। एक कामयाब सेल्समैन शे के ख़वास की फ़हरिस्त तैयार करता है, उसकी तमाम ज़ाहिरी व बातिनी खूबियों को इस सराहत से बयान करता है कि सारिफ न सिर्फ शे की बरतरी का मुतरफ़ हो जाता है बल्कि उसे ख़रीद भी लेता है। फ़रोख्त के नुकात दरअसल शे के ही फ़वाइद है जो इस्तेमाल कुनिंदा को हासिल होते हैं, दौरानी ख़रीदारी उसके ज़ेर गौर रहते हैं। फ़रोख्त के नुकात में शे का अनोखा तरीका पैदाइश, शे की साख़त, रंगों का इम्तिज़ाज, मौजू हुजम, इस्तेमाल के ख़वाइस, दिलफरेब, सरबंदी, मुनासिब कीमत और उधार की सहूलत शामिल है। मुख्तलिफ़ अशिया की फ़रोख्त के नुकात मुख्तलिफ होते हैं। ज़रूरियाती ज़िंदगी के सिलसिले में मयार और कीमत काबिल गौर होती है। तहसीस याफ्ता अशिया जिनमें साइकिल, किताबें, टाइप राइटर शामिल है, अपनी गैर मामूली अफादियत व किफ़ायत के बिलबूते पर फ़रोख्त होती है। अशियाई ताशियात यानी रेडियो, कारों, कीमती कपड़ों, टीवी, रेफ्रिजरेटर, एसी वगैरह की फ़रोख्त के वक़्त ये देखा जाता है कि शे फ़ैशन के मुताबिक है और ये खुसूसी इम्तियाज़ व बरतरी का एहसास दिलाती है या नहीं। फ़रोख्त के नुकात की वजाहत के अर्ज़ शे की खुसूसी इस्तेमाल उसके नाकाबिल बयान दिलकश से मुतालिक सारिफ की बसीरत में इजाफ़ा करता है, लिहाजा सेल्समैन के लिए उनसे आगाही बहुत ज़रूरी है। ये इसलिए भी ज़रूरी है कि वो ख़रीदारी के मुहर्रक की रोशनी में उन नुकात को बयान करे। एक अहल सेल्समैन न सिर्फ इंसानी नफ्सियात से गहरी शनासाई रखता है बल्कि शे की माहियत का भी गहरा मुतालिया करता है और गाहक की ख़रीदारी के मुहर्रिक पर फ़रोख्त के नुकात को मंतक कर देता है। गोया सेल्समैन की फ़रोख्त के नुकात से वाकिफ़ियत शे की फ़रोख्त पर मुस्बत असरात छोड़ती है। फ़रोख्त का अमल और फ़रोख्त का कुलिया। हकीकत यह है कि किसी शे की फ़रोख्त एक नफ्सियाती अमल है और इसमें सेल्समैन की ज़हनी काविशों का बड़ा दखल हासिल होता है। वो गाहक को ये तरगीब देना चाहता है कि वो शे को ख़रीद ले। चूँकि सारे गाहक एक से नहीं होते, लिहाजा उसे गाहकों की दर्जबंदी करनी पड़ती है और उनके मुहर्रकात को समझना पड़ता है। सेल्समैन को अपनी गुफ्तगू इस नहज पर डालनी होती है कि दुकान पर आने वाला शख्स शे खरीदने पर मजबूर हो जाए और उस मकसद के हुसूल में उसकी तरगीबी सलाहियत कारफरमा होती है। सेल्समैन ये बात बाखूबी समझता है कि उसे क्या और कैसे कहना है ताकि उसकी बात मुअस्सर साबित हो। अगर फ़रोख्त के अमल का तज़िया किया जाए तो पता चलेगा कि ये अमल इन अवामिल से गुजरता है। इम्कान फ़रोख्त से मुराद शे की फ़रोख्त के रोशन इम्कान दरियाफ़त करना है। बलिफ़ाज़ दीगर इससे मुराद ज़रूरतमंद गाहकों को ढूंढ निकालना है। मुतवक्की ख़रीदार एक ऐसा शख्स है जो वाकई शे का ज़रूरतमंद हो और जिसके बारे में कहा जा सकता हो कि वो शे को ख़रीद लेगा। परचून फ़रोश से मुंसलिक सेल्समैन को फ़रोख्त के इम्कान दरियाफ़त नहीं करने पड़ते बल्कि तवक्कुआत चल कर इसके पास आती है। लेकिन मखसूस अशिया के सेल्समैन या बीमा ज़िंदगी के सेल्समैन को फ़रोख्त के इम्कान ढूंढने निकालने में सख्त मेहनत करनी पड़ती है और गाहकों से मुलाकाती करनी पड़ती है। एक ऐसा सेल्समैन जो गाहकों से मुलाकातों का कोई प्रोग्राम मुरतब नहीं करता, शे को नुमाया मिकदार में फ़रोख्त नहीं कर पाता। फ़रोख्त के इम्कान तलाश करने के लिए सेल्समैन ज़ाती मुशाहिदे से भी काम लेता है और मुलाकातों से भी बासर लोगों से मशवरे भी करता है और मुतवक्के गाहकों की फ़हरिस्त भी बनाता है। बाज़ लोग सेल्समैन अपने मुस्तकिल गाहकों से दरख्वास्त करता है कि वो ऐसे लोगों के नाम और पते तजवीज़ करे जिनके हाथ वो अशिया फ़रोख्त कर सके। गोया फ़रोख्त के इम्कान की तलाश एक ना ख़त्म होने वाला सिलसिला
سلسلہ ہے جو کامیاب فروخت کی جانب پہلا قدم قرار پاتا ہے۔ پیش رسائی: سیلزمین گاہک سے روبرو ہونے کے لیے اپنے آپ کو ذہنی طور پر تیار کرتا ہے، کچھ ابتدائی قدم اٹھاتا ہے۔ مثلاً وہ متوقع خریداروں کے نام اور پتوں کی نہ صرف یقین دہانی کرتا ہے بلکہ اوقات ملاقات کے بارے میں بھی جان لیتا ہے۔ اگر انفرادی ملاقات مقصود ہو تو سیلزمین گاہک کی عمر، تعلیم، اس کی عادات اور مالی اور سماجی حیثیت کا تعین کرتا ہے۔ لیکن اگر کاروباری فرم سے ملاقات کا ارادہ ہو تو وہ گاہک کے کاروبار کی نوعیت، اس کی موجودہ حالات اور گاہک کی خریداری کے محرکات کی ورگردانی کرتا ہے۔ پرچون فروشوں سے وابستہ سیلزمین کو گاہک تک پیش رسائی کے سلسلے میں اشیاء اس طرح ترتیب دینی چاہیے کہ گاہک دکان میں داخل ہونے پر مجبور ہو جائے۔ اسے چاہیے کہ دکان کو صاف ستھرا رکھے، دکان میں روشنی اور ہوا کا مناسب گزر ہو۔ اسی طرح اشیاء کا ترتیب بھی دیدہ زیب ہونی چاہیے۔ گاہک سے لین دین کے لیے پیش رسائی کے اقدام بہت ضروری ہے۔ انہیں کے لیے ضروری ہے کہ سیلزمین گاہک کے خریداری کے محرک کو سمجھے تاکہ فروخت کے سلسلے میں کی جانے والی گفتگو کو اس محرک سے ہم آہنگ کر سکے۔ رسائی کے طریقے: فروخت کے عمل کا حقیقی آغاز گاہک تک رسائی سے ہوتا ہے۔ سیلزمین کی کوشش ہوتی ہے کہ وہ گاہک کا انٹرویو کر کے اس مقصد کے لیے وہ کسی دوست کے ذریعے بھی اپنے آپ کو متعارف کرا سکتا ہے اور ذاتی ملاقات سے بھی۔ بعض اوقات گاہک سے ٹیلی فون، ملاقاتی کارڈ یا ذاتی خط کے ذریعے رابطہ کیا جاتا ہے اور سیلزمین ملاقات کا وقت مقرر کر لیتا ہے۔ پھر پروگرام کے مطابق سیلزمین گاہک سے ملاقات کرتا ہے اور چند استقبالیہ جملوں سے اپنے گفتگو کا آغاز کرتا ہے۔ سیلزمین کو چاہیے کہ غیر ضروری شوخی یا گھبراہٹ کا مظاہرہ نہ کرے۔ وہ فروخت کے متعلق گفتگو شروع کرے۔ اس دوران وہ اعتماد، وقار، مہارت اور خوش اخلاقی کا دامن ہاتھ سے نہ چھوڑے۔ پرچون فروشی کی سیلزمین کو چاہیے کہ وہ گاہک کو مہمان کی حیثیت دے۔ سیلزمین کو چاہیے کہ اسے خوش آمدید کہے اور اس کی مہمانداری کرے۔ وہ گاہک سے اس کی مطلوبہ شے کے متعلق سوال کرے اور اسے شے کے نمونے پیش کرے اور دوران گفتگو دلگداز اور ناصحانہ رویہ اختیار کرے۔ پیشکش: گاہک سے رابطہ جوڑنے اور استقبالیہ جملوں کی ادائیگی کے بعد سیلزمین کاروباری امور کی جانب آتا ہے اور واضح اور شائستہ انداز میں گاہک کے روبرو پیش کرتا ہے۔ فروخت کے عمل کے دوران یہ بات بہت اہم ہے کہ شے کو کس انداز سے پیش کیا جا رہا ہے۔ اس سے نہ صرف گاہک کے زاویہ نظر متعین ہوتا ہے بلکہ گاہکوں کی ایک بڑی تعداد کوئی ابتدائی فیصلہ بھی کر لیتی ہے آیا اس شے خریدنے چاہیے یا نہیں۔ بعد میں تو گاہک اپنے فیصلے پر نظر ثانی نہیں کرتا۔ سیلزمین کو شے کے خواص اور استعمال کے فوائد اس طرح بیان کرنے چاہیے کہ وہ گاہک کے ذہن پر ایک خوشگوار تاثر چھوڑے۔ گاہک شے میں جن باتوں کا متلاشی ہوتا ہے ان میں گاہک کی خواہش، ضرورت، دلچسپی، توجہ اور افادیت شامل ہے۔ اگر اسے شے میں یہ عناصر نظر آ جائے تو وہ شے خریدنے کی پوزیشن میں ہوتا ہے اور اپنی آمادگی کا اظہار کرتا ہے۔ رد اعتراضات: سیلزمین شے کے خال کو مؤثر پیرائے میں بیان کر دے تو گاہک کے دل میں شے کی خواہش جاگز ہوتی ہے، لیکن فروخت کے عمل میں صرف یہی کافی نہیں۔ سیلزمین کو چاہیے کہ وہ شے کی فروخت سے مربوط تمام اہم نکات کی وضاحت کرے، شے کا اس کے متبادل اشیاء سے مقابلہ کرے، اس طرح شے کی برتری کو ثابت کر دکھائے۔ اگر سیلزمین مدلل اور مؤثر گفتگو کرے، شے کی پائیداری کی ضمانت دے اور بعد ازاں فروخت کی خدمت کی یقین دہانی کرائے، اس طرح گاہک کے شکوک و شبہات دور کرے تو گاہک شے کی خریداری پر رضامندی ظاہر کر دیتا ہے۔ دراصل فروخت کے حجم کا انحصار اس بات پر ہے کہ سیلزمین گاہک کے اعتراض کا کس طرح جواب دیتا ہے اور ہوشیار سیلزمین گاہک کے اعتراض کو کریدتا اور اپنی فنی مہارت سے اس کے خوف اور ہچکچاہٹ کو دور کرتا ہے اور کمال فن سے گاہک کے مخالفانہ دلائل کو اپنی موافقت میں ڈال دیتا ہے۔ سیلزمین کو چاہیے کہ وہ گاہک سے تکرار نہ کرے، نہ ہی کسی تلخی ترشی کا اظہار کرے، بلکہ گاہک کے اعتراض کو پرسکون انداز میں سنے، اس کے اعتراض کو اپنی فنی مہارت کے لیے ایک چیلنج خیال کرے۔ وہ گاہک کو یقین دہانی کرائے کہ اس خوف کا کوئی منطقی بنیاد نہیں، وہ فروخت کو یقینی بنانے کے لیے اقدامات کر سکتا ہے۔ مثلاً وہ گاہک کو آسان اقساط میں قیمت کی ادائیگی کی پیشکش کرے۔ لین دین کا وقوع: فروخت کے عمل کا یہ وہ مرحلہ ہے جہاں سیلزمین کے لیے ضروری ہے کہ وہ شے کے خواص کو مختصراً دہرائے اور گاہک کو مجبور کر دے کہ وہ کوئی حتمی فیصلہ کرے۔ اگر سیلزمین یہ محسوس کرے کہ گاہک نئے شے خریدنے کا فیصلہ
میسرہ کر لیا ہے تو اپنی پیشہ ورانہ حکمت سے گاہک سے دریافت کرے کہ وہ شے کو کس مقدار میں ملفوظ کرے۔ اگر گاہک شے کی خریداری سے انکار کر دے تو بھی سیلزمین کسی بد اخلاقی بد مزاجی کا مظاہرہ نہ کرے اور جملہ آداب کو ملحوظ رکھتے ہوئے گاہک سے معذرت چاہے کہ اگر گاہک شے کی خریداری پر آمادگی ظاہر کرے تو وہ گاہک کا شکریہ ادا کرے اور فرم کی جانب سے اسے ہر ممکنہ خدمات اور تعاون کا یقین دلائے اور ساتھ ہی اس امر کا اظہار کرے کہ آنے والی وقتوں میں فرم اور گاہک کے تعلقات مضبوط سے مضبوط تر ہوتے چلے جائیں۔ دوستو اور عزیز طلباء، آج کے لیکچر میں ہم نے فروغ کے نکات، فروغ کا عمل اور فروغ کا کلیہ آپ کے سامنے رکھا ہے۔ امید ہے کہ آج کے لیکچر سے آپ کو فائدہ ملا ہوگا۔ جن دوستوں نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ان سے گزارش ہے کہ چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن پر ضرور کلک کریں تاکہ آپ کو ہماری نئی ویڈیو بھی ملتے رہے۔ اپنی رائے کا اظہار کمنٹس کے ذریعے بھی آپ کر سکتے ہیں۔